बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एनर्जी स्पेशल के साथ मैं हूं सैयद मामून गर्देज़ी और शरीक गुफ्तगू हैं मेरे साथ जनाब अमजद अवान साहब और जनाब हुसनैन नकवी साहब। अमजद अली अवान साहब एक जाने पहचाना नाम है। ये AEDB के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर रहे हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी क्वालिफिकेशन इनके साथ है और नाजरीन, ये हार्वर्ड और MIT के ग्रेजुएट हैं और MIT में एनर्जी के हवाले से, पॉलिसी के हवाले से इनका जो रोल रहा वो सबसे आला दर्जे पर रहा। वहाँ उस इदारे में इस हवाले से इनकी पहचान जो बनी वो एनर्जी के हवाले से बनी। पाकिस्तान में मुख्तलिफ इदारों को ये हेड करते रहे और आखिरी जो इनका जहाँ ये CEO रहे वो अल्टरनेटिव एनर्जी डेवलपमेंट बोर्ड था। मेरे साथ हैं हुसनैन नकवी साहब, ये रिया लॉ के सीनियर पार्टनर हैं, माहिर कानून हैं और इस वक्त IPPs के हवाले से ये जो जिस कदर भी मायदे बनाए गए उनको स्ट्रक्चर करने में, EPC मायदों को स्ट्रक्चर करने में इनका नाम है और ये पाकिस्तान की उन लॉ फर्मों में सबसे ज़्यादा मसरूफ़ तरीन लॉ फर्म है जिसमें इनका कंट्रीब्यूशन है ये जो माहिदे जो हैं इनको स्ट्रक्चर करने में। आज के हमने इस प्रोग्राम में स्पेशली इनको और अमजद अली अवान साहब को ये दावत दी कि वो आएँ और एनर्जी के हवाले से गुफ्तगू करें कि एनर्जी के जो क्राइसिस हमारे सामने नज़र आ रहे हैं या माजी में जो इस क्राइसिस थे उस हवाले से उन तमाम चीज़ों को कलेक्ट करते हुए मैं ये चाहूँगा कि आज इनकी एक्सपीरियंस की रोशनी में हम आप तक अपना मैसेज पहुँचाएँ कि हुकूमत वक्त को इस हवाले से, एनर्जी के हवाले से क्या करना चाहिए। नाजरीन, मैं ये समझता हूँ कि मेंबरान असम्बली को अभी तक ये अंदाज़ा नहीं कि मुल्क की माशियत में उनकी कंट्रीब्यूशन क्या होनी चाहिए या उनका किरदार क्या होना चाहिए। आज तक वो जब हाउस में जाते हैं तो स्वाय तनकीद के और लड़ाई झगड़े के इससे हटकर इन 2 सालों में हमने कोई भी मीनिंगफुल एजेंडा आइटम डिस्कस करते हुए अपने मेंबरान असम्बली को नहीं देखा। इस वक्त हमारे सामने जो एनर्जी क्राइसिस है, बिलखुसूस कराची के हवाले से जो देखा जा रहा है कि वहाँ इस वक्त सिविलियन क्लैशेस सामने आ रही हैं। 10-10 घंटे वहाँ बिजली नहीं है और हम आज भी उस पर सवाए तकरीरों के या सवाए तो चंद नारों के उस हवाले से हमारे पास कोई इम्प्लीमेंटेबल एक्शन प्लान हमारे सामने अभी तक नहीं आ सका। नाज़रीन, 2 ही शोबे पाकिस्तानी कौम या पाकिस्तानी मुल्क के लिए जो हैं, एक है शोबा वो डिफेंस ऑफ पाकिस्तान जो सबसे बड़ा शोबा है और उसको जो लीड कर रहे हैं मैं ये समझता हूँ कि वो वाहिद शोबा है कि बग़ैर किसी इफ्स एंड बट्स के वो अपने इदारे को इंतहाई अहसन तरीके से चला रहे हैं और जो ज़रूरत जहाँ ज़रूरत होती है उनके एक्सपर्ट उस शोबे में हमेशा अवेलेबल पाएंगे। दूसरा सबसे बड़ा शोबा जो पाकिस्तान में है वो एनर्जी का शोबा है। डिफेंस ऑफ पाकिस्तान के बाद वो एनर्जी का शोबा है और ये वाहिद शोबा है कि ये जो सियासत का नज़र हो चुका है, इसमें इतना बड़ा कोविड-19 इसमें शामिल है। मैं समझता हूँ कि कोई ऐसा इदारा नहीं जिसमें इतनी अफरा तफरी या इतना इंतशार पाया जा रहा हो। ये सबसे बड़ा इदारा जिसमें बिलियन ऑफ रुपीज़ की ट्रांजैक्शन हो रही है, बिलियन ऑफ रुपीज़ की पेमेंटें हो रही है। आज तक इस हवाले से कोई ऐसा थिंक टैंक हमें नज़र नहीं आया कि जो हुकूमत वक्त को माजी की रोशनी में बेहतर पैराए पर प्लानिंग के हवाले से कोई राय दे सके। और हम ये देख रहे हैं कि इस पर जो भी अपॉइंटमेंटें हो रही हैं वो सियासी बुनियादों पर होती हैं या अपनी पिक एंड चूज़ की नज़रिए पर होती हैं। कोई प्रोफेशनलिज्म को सामने रखते हुए आज तक इसमें अपॉइंटमेंट नहीं हुई। ये एक खुश आइन बात है कि अब जो एनर्जी के सेक्रेटरी जनाब उमर रसूल साहब जो आए हैं, ये वाहिद DMG ग्रुप के ये सेक्रेटरी है कि जो इस वक्त इनका दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है और जब और जिस वक्त कोई चाहे इनके दफ्तर में जाकर बगैर किसी कार्ड के या चिट के मुलाकात तो कर सकता है। लेकिन हम ये देखेंगे अब कि इस क्राइसिस में ये अपने इस हवाले से और अपने तजुर्बे की रोशनी में ये इस इदारे में क्या रिफॉर्म लाएंगे पॉलिसियों के हवाले से और बिलखुसूस IG साहब के हवाले से जो हाल ही में NTDC ने एक नई होली बुक क्रिएट करके नेपरा के हवाले की या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के हवाले की और उस हवाले से अब हमें और आइंदा डेवलपमेंट को IG साहब के हवाले से देखा जा रहा है कि क्या हमारी उस होली बुक में जो कुछ देखा गया है क्या हम उसी तरह से चलेंगे या
یہ قوم پھر ایک مرتبہ لوڈ شیڈنگ کے نظر ہو جائے گی، اور پھر مہنگے ترین پلانٹ جو ہیں وہ آورلی بیسس پر ڈیسیژن کر کے تو ان کو پھر دوبارہ تھرمل کے حوالے کیا جائے گا، مہنگی ترین بجلی کے حوالے کیا جائے گا۔ ناظرین، میرے ساتھ امجد علی ایوان صاحب، آپ موسٹ ویلکم سر، آپ تشریف لائے، اور اسی طرح حسنین نقوی صاحب۔ اس آئی جی صاحب کے حوالے سے میں یہ چاہوں گا کہ آج سب سے پہلے ہم آغاز کرتے ہیں آئی جی صاحب کے حوالے سے، چونکہ 15 تاریخ کو جولائی کو یہ جو اس کی ہیئرنگ ہو رہی ہے نیپرا میں، اور اس حوالے سے ہم دیکھیں گے کہ آئی جی صاحب وہ کس طرح سے انہوں نے آبزرویشن تو دی ہے این ٹی ڈی سی کو اپنے طرف سے، لیکن بہت سارے کمنٹس بھی آئے ہیں پروفیشنلز کی طرف سے، تو میں یہ چاہوں گا کہ ہم آئی جی صاحب سے آغاز کرتے ہیں اور اس کے بعد ہمارے جو دیگر ایجنڈا پوائنٹ ہے اس حوالے سے۔ جی شکریہ آپ کا، آپ نے اس حساس موضوع پہ پھر مجھے بلایا۔ سب سے پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ جو انرجی پلان یا انرجی پلاننگ پروسیس ہے، اس میں اور باقی پلاننگز میں بیسیکلی کیا فرق ہے۔ انرجی پلان جو ہے یہ کنٹینیوس پلان ہوتا ہے، اگر آپ نے کوئی ون ٹائم کانکریٹ پلان نہیں ہوتا کہ آپ نے ایک دفعہ بنا لیا تو آپ نے اس کو ایگزیکٹلی فالو کرنا ہے۔ وہ اس لیے ہے کہ روز گراؤنڈ ریئلٹیز ہماری چینج ہوتی ہیں، انٹرنیشنل آئل مارکیٹ میں یا باقی انرجی مارکیٹس میں یہ چینجز ڈیلی بیسس پہ، منتھلی بیسس پہ آ رہی ہوتی ہیں، تو اس حساب سے آپ کا جو پلان ہے وہ لائیو ہونا چاہیے، اس میں ہر وقت جو ہے گنجائش ہونی چاہیے کہ اس کو امینڈ کیا جا سکے یا اس کو ماڈیفائی کیا جا سکے۔ ایک چیز نوٹ کریں، یہ جو آئی جی سیپ ہے اس میں جو فرسٹ ورڈ ہے وہ انڈیکیٹو ہے۔ جی، اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی ون ٹائم ٹینجیبل پلان نہیں، یہ انڈیکیٹو جنریشن ایکسپینشن پلاننگ ہے، جو آپ کو ایک ویو دے رہا ہوتا ہے کہ جی اگر ہم اس حساب سے گئے تو یہ ہمیں کرنا پڑے گا، اور اس طرح سے۔ فنڈامنٹل میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، پہلے تو یہ سمجھ لیں کہ کسی بھی کنٹری کی اکنامک گروتھ جو ہے وہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ہوتی ہے انرجی ڈیمانڈ کے۔ گروتھ ہوگی تو ڈیمانڈ آپ کی بڑھے گی، تو اس میں جو بیس اکنامک گروتھ ریٹ لیا گیا ہے، ہائی اور لو، آئی جی سی کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں لو میں انہوں نے 5% لیا ہے، جو کہ 2020 سے سٹارٹ کرے گا اور 2040 تک ہم نے فلیٹ 5% اس کو کیا ہے، اور اگر آپ نے ہائی میں جائیں گے تو وہ 7 اور 7.5 سے آگے ہم نے ازیوم کیا ہوا ہے۔ پھر آج کی آپ کرنٹ سچویشن دیکھیں کہ ہمارا گروتھ ریٹ جس طرح سے نیچے آیا ہے، تو اس حساب سے یہ جو فگرز ہیں جو سپلائی ڈیمانڈ کی ہیں، میرے حساب سے اس کو ریویو کرنا ضروری ہے۔ یہ کووڈ-19 کے حوالے سے، جی کووڈ-19 کے حوالے سے میں اس کی طرف سے آؤں گا کہ وہ کیوں ہوا ہے، لیکن امپیکٹ جو ہوا ہے ہماری اکنامک گروتھ ریٹ پہ، اس سے ہماری ڈیمانڈ جو ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے، بہت زیادہ کم ہوئی ہے، اور یہ ڈیمانڈ آپ کی کم آنے والے کچھ سالوں تک رہے گی۔ تو اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے جب یہ چیز ہی ویری ہو جاتی ہے تو آپ کی باقی ساری فگرز جو ہیں ڈیمانڈ اور سپلائی کی ویری ہو جاتی ہیں۔ ایک دو اور فیکٹرز میں آپ کو بتاؤں جو اس میں آئی جی سی میں بنیادی بات کی گئی کہ جی لو کاسٹ ہم نے پلان بنانا ہے، لیکن میرے حساب سے ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی اکانومی کو انڈیجنائز کرنا ہے۔ تو اگر آپ کو انڈیجنس انرجی مہنگی پڑتی ہے اور آپ کو امپورٹ سستے پڑتے ہیں، تب بھی آپ نے اپنے انڈیجنائز ریسورسز پہ زیادہ توجہ کرنی ہے۔ یہ بات آئی جی سیپ میں ہمیں ریفلیکٹ کرنی چاہیے کہ لو کاسٹ سے ہماری مراد ہرگز یہ نہیں ہے کہ اگر ہم نے انڈیجنائز کرنی پڑی اکانومی تو وہ ہماری فرسٹ پرائرٹی ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک دو اور چیزیں تھیں جو کہ مسنگ، میں سمجھتا ہوں کہ آئی جی سیپ میں اس طرح کی جو ہم پلان بناتے ہیں جو مسنگ فیکٹرز ہیں، ایک تو ہم نے اس میں وولٹائلٹی آف دی آئل ریٹس، جو انرجی ریٹ، اس کو ہم نے اکاؤنٹ فار کرنا چاہیے کہ آج جو ریٹس ہمارے چیپ ہوں گے، ہو سکتا ہے وہ آگے نہ ہوں، لیکن لوکل اکانومی اگر ہم ڈیولپ کریں گے تو وہ ہم اسٹیبل ریٹس کی طرف جائیں گے۔ یہ وولٹائلٹی جو ہے ہم نے اس میں اکاؤنٹ فار اس طرح سے نہیں کی ہوئی۔ دوسری چیز ایک فیکٹر ہوتا ہے جس کو ہم ایکسٹرنیلٹی کہتے ہیں، سائڈ ایفیکٹ کہتے ہیں، جیسے ہم انوائرمنٹل سائڈ ایفیکٹس ہیں یا ایکسٹرنیلٹیز ہیں، ان چیزوں کو بھی ہم نے اکاؤنٹ فار کرنا چاہیے پلان میں، کیونکہ بہرحال یہ کاسٹ امپوز کر رہے ہوتے ہیں، ہیلتھ کاسٹ ہوتی ہے، انوائرمنٹل کاسٹ ہوتی ہے، اس طرح کی چیزیں ریسورسز پہ لگا کے ہم نے پلاننگ کرنی چاہیے۔ تو یہ چیز ابھی تک ہمارے پلان میں اس طرح سے نہیں ہے، لیکن ایک چیز میں ضرور اپریشیٹ کروں گا، آئی جی سیپ میں کم از کم یہ ضرور ہوا ہے کہ 2020 سے 40 تک کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس میں زیادہ تر فوکس ڈالا گیا ہے کہ جی ہمیں انڈیجنس ریسورس پہ زیادہ بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہائیڈرو کا شیئر 2040 تک انہوں نے 40% رکھا ہوا ہے، جو 2030 سے 50% سے ہو کے نیچے آ رہا ہے، یہ بھی اپریشیبل ہے۔ رینیوبل انرجی کے حوالے سے میں آپ کو ایک بڑی دلچسپ بات بتاؤں کہ آئی جی سیپ میں 2040 تک، 2030 تک میں بات کر رہا ہوں کہ وہاں پہ 7% شیئر ایلوکیٹ کیا گیا ہے، جبکہ گورنمنٹ نے نئی پالیسی میں جو ریٹ رکھا ہوا ہے، جو ٹارگیٹ رکھا ہوا ہے 30% ہے، جو کہاں 30% اور کہاں 7%، جو کہ مجھے کرنٹ سینیریو میں وہ بھی ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ آپ کی ڈیمانڈ جب کم ہوگی تو ڈیفینیٹلی رینیوبل انرجی کا شیئر بھی کم ہوگا۔ ایک اور بات جو میں اس کے بعد آپ سے بتائیے گا، فنڈامنٹل بات یہ ہے کہ اس میں ایک اور وزن ہم نے رکھ دیا ہے کہ زیادہ تر ہائیڈرو پروجیکٹس آئیں گے، یعنی ہم نے 40% ہم نے شیئر ہائیڈرو کا رکھا ہوا ہے۔
पाकिस्तान में महमूद साहब ये आप भी जानते हैं सबसे ज़्यादा मसला हमारा हाइड्रो प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग का है। उसके अलावा प्रोजेक्ट्स कभी टाइम पे नहीं है, जिस तरह हमने पर ईयर उनकी COD डिटरमिन की हुई है, ये हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है। तो प्लान्स तो हमारे पास ज़बरदस्त है, हमने ये कर लिया कि जी हमें हाइड्रो पे जाना है, हमने RE पे जाना है, और ओवरऑल 2040 तक जो कि और अच्छी बात इस प्लान में है कि 80% रिलायंस हमारी अपने रिसोर्सेज पे शुरू की गई है, लोकल कोल, हाइड्रो और रिन्यूएबल एनर्जी। लेकिन मेरा कंसर्न इसमें, लेकिन मैं आपको ये कट करता हूँ यहाँ जनाब, उसी IG साहब में मैंने जो देखा है, जो पढ़ा है हमने, जी जी कि 2026, 23 और 28 को वो LNG पे बेस करते हुए प्रोजेक्ट लगा रहे हैं। जी, वो भाषा को भी उठाकर है 47 में लेके गए हैं। जी। तो जो ये 20 से लेके 30 तक, ये 10 सालों में उनका जो फोकस है वो सिर्फ LNG पर है, उसमें कोल पर है, उसमें कोई ऐसा हाइड्रो पावर नहीं रखा गया उन्होंने। हालांकि वो प्रोजेक्ट जो ऑलरेडी कुक प्रोजेक्ट हैं, नेपरा के पास अंडर प्रोसेस हैं, उनको उन्होंने इग्नोर करके तो ऑलमोस्ट जितने भी हाइड्रो हैं वो तो 40 के बाद लेके गए। तो इससे पहले तो उन्होंने इग्नोर कर लिया। देखिए इसमें एक मजबूरी फिर सामने आती है ना कि इस वक्त आपने LNG के जितने कॉन्ट्रैक्ट्स भी किए हैं वो 55 to 60% टेक और पे पे हैं, यानी आपने वो लेनी ही लेनी है। अब आपकी इस सिनेरियो में एनर्जी जब डाउन, डिमांड लो हो रही है और उधर से सप्लाई आपने ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट की, या तो आप उन कॉन्ट्रैक्ट्स को रिव्यू करें या तो आप उसको शफल करें और उस डिमांड को आप इंडिजिनस रिसोर्सेज पे डालें। ये नहीं हुआ। जी, मैं नकवी साहब आपकी तवज्जो भी चाहूँगा इसी सब्जेक्ट पे कि किस तरह से देख रहे हैं कि IG साहब को जो कि इन्होंने 2003, हम पहले 10 साल को लेते हैं कि उन्होंने अपने जो उस स्केड्यूल में लिया है, क्या वो जस्टिफाइबल है, क्या वो इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री है, या किस तरह से आप देख रहे हैं उसको? ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया, आपने बुलाया। मैं प्रीएम्बल में 3 पॉइंट्स नोट किए हुए थे ताकि आपके व्यूअर्स के लिए ज़रा आसानी हो जाए समझने में, और फिर उस प्लान के ऊपर इटसेल्फ 5-6 पॉइंट्स हैं, तो क्विकली मैं तफसील में जाए बगैर कुछ चीज़ें बताता हूँ। प्रीएम्बल में मैं ये कह रहा हूँ कि ये डॉक्यूमेंट इस तरह का, प्लानिंग का कोई भी डॉक्यूमेंट हो, जैसे अवान साहब ने कहा, एक क्रिटिकल डॉक्यूमेंट होता है। हम जब भी मुश्किल का शिकार हुए हैं या आज भी शिकार हैं, तो ये है कि प्लानिंग ठीक नहीं की, कोऑर्डिनेटेड अंदाज में नहीं चले जो आज मुश्किल हम फेस कर रहे हैं। तो ये क्रिटिकल डॉक्यूमेंट है, इसको सब स्टेक होल्डर्स को बहुत एहतियात से देखने की ज़रूरत है और अपना वैल्यू एडिशन करने की ज़रूरत है। आप उसी हिसाब से ये आज का प्रोग्राम भी करें तो आई एम हैप्पी कि आई एम आल्सो कंट्रीब्यूटिंग टू सम एक्सटेंट। दूसरी बात यह कि ये हाईली टेक्निकल डॉक्यूमेंट है, जैसे अवान साहब ने कहा कि इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें, मतलब आप इनपुट को तब्दील करें तो आउटपुट तब्दील हो जाता है वगैरह वगैरह। तो इसमें बहुत सारे प्रोफेशनल्स की इन्वॉल्वमेंट होना बहुत ज़रूरी है, बहुत सारे इदारों का। मैं उस पर भी आ रहा हूँ, ये मेरा दूसरा पॉइंट। तो पहले पॉइंट में क्रिटिकल एंड टेक्निकल का पॉइंट था। दूसरा प्रीएम्बल का पॉइंट ये कि इस प्लान के अंदर खुद NTDC की टीम ने बताया है कि भाई हमने बहुत सारे इदारों से इनपुट ली है, जिसमें उन्होंने AEDB, PPIB, CPPA वगैरह वगैरह, ठीक है। इवन प्रोविंशियल जो हैं, जैसे कि KPK का है इदारा, या AJK में है PPC, या सिंध के अंदर एनर्जी डिपार्टमेंट, या पंजाब में PPDB, तो तमाम फेडरल और प्रोविंशियल जितने इदारे हैं हमारे, इंक्लूडिंग वापडा, क्योंकि वापडा का भी मेजर स्टेक है इसके अंदर, तो सबसे उन्होंने इनपुट लिया। लेकिन एक चीज़ ज़ाहिर हो रही है कि शायद कंस्ट्रेंट थी इस टीम की कि वो एक पेज पे सबको नहीं ला सके बिकॉज ऑफ टाइम कंस्ट्रेंट एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो वो एक चीज़ मिसिंग है इसके अंदर। आई होप कि बिफोर दिस इज़ फाइनलाइज वो उनका सबका इनपुट आ जाएगा और एक पेज पे वो आ जाएंगे। तीसरा प्रीएम्बल में पॉइंट ये है कि हम 2 दफ़ा ट्रैप में फंस चुके हैं, एज वी टिपिकली कॉल इट, ठीक है। एक दफ़ा जब हमने 90s में प्रोजेक्ट्स लगाए तो हमने कहा एक्सेस कैपेसिटी हो गई, और फिर हमने भाग दौड़ की कि क्या करें, इंडिया को बेचें, किसको बेचें, एक्सपोर्ट करने के बारे में आपको याद होगा, ठीक। और उसके बाद फिर हम डिमांड एंड सप्लाई बराबर हो गया, और फिर कम होना शुरू हो गई हमारी जो सप्लाई थी। पॉलिसी आई, पॉलिसी में मुख्तलिफ फ़ैसले आए। उस वक्त हालात हमारे मुल्क के ऐसे थे कि स्पेशल इंसेंटिव्स भी देने पड़ गए गवर्नमेंट को इन ऑर्डर टू अट्रैक्ट इन्वेस्टमेंट। तो अब हम फास्ट फॉरवर्ड करें तो हम देखें आज एक ख़ास नौइयत के ट्रैप में हम फंसे हैं। इस दफ़ा पहले ट्रैप के मुकाबले में ज़्यादा बड़े ट्रैप में फंसे हैं अपने ही फैसलों की वजह से। एक तो कैपेसिटी ट्रैप है, और दूसरा हमने थर्मल कुछ जो इनिशिएटिव्स लिए हैं उसमें हमने ऐसी कमिटमेंट्स कर दी हैं कि जहाँ पे उनको मैंडेटरी डिस्पैच भी करना है, जैसे अवान साहब ने जिक्र किया, ठीक। तो आज का जो ट्रैप है वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है एज़ कम्पेयर टू द प्रीवियस ट्रैप। तो हमने अब आप समझ लें कि 3 गुना हो चुकी है हमारी कैपेसिटी प्राइस एज़ कम्पेयर टू फ्यू ईयर्स बैक। और दूसरा ये है कि हम जब मेरिट ऑर्डर को इग्नोर करके कुछ थर्मल प्लांट्स को हमें डिस्पैच करना पड़ता है इन ऑर्डर टू मीट आवर कॉन्ट्रैक्चुअल कमिटमेंट्स। तो ये तो प्रीएम्बल के इश्यूज़ थे, ठीक है।
اب اس پلان کے اوپر آ جاتے ہیں کہ اس کے اندر میں نے جو چند پوائنٹس نوٹ کیے، ایک یہ ہے کہ یہ ڈرافٹ جو پالیسی تھی RE کی جو ابھی فائنل نہیں، جس پہ بہت ٹائم لگا لیکن بدقسمتی سے وہ فائنل نہیں ہو سکی، اس پہ یہ اس کو یعنی ایک سیکروسینکٹ ایک ڈاکومنٹ وچ از ایز اف اپرووڈ بائی دی ہائیسٹ اتھارٹی ان دا کنٹری، اس کو اس بنا پہ لیا گیا اور پھر پالیسی یہ جو پلان ہے اس کو اس کے مطابق سٹرکچر کیا گیا۔ اب اس کو جب سٹرکچر کیا گیا تو اس سے کافی مشکلات نکلی ہیں جو کہ ہم باری باری دیکھ سکتے ہیں۔ تو ایک تو یہ ہے کہ بھائی یہ پالیسی جب فائنل ہوگی تو گورنمنٹ کو بتانا ہوگا کہ سر آپ یہ جو پالیسی بنا رہے ہیں، کیونکہ مجھے یاد ہے کہ ایک جب ورلڈ بینک نے ایک یہاں پہ ورکشاپ کروائی پالیسی کے اوپر جس میں منسٹری نے بھی اس کو سپانسر کیا تھا، تو منسٹری کے اور CPP کے افراد خود کچھ تحفظات رکھتے تھے کہ بھائی یہ جو پالیسی ہے اس کی امپلیمنٹیشن۔ عوان صاحب آپ کی طرف چلتا ہوں، بالکل اسی کو کنٹینیو رکھتے ہوئے دیکھیے اس نئی جو پالیسی رینیویبل انرجی پالیسی بنائی گئی، نیپرا نے حال ہی میں ایک لیٹر لکھا ہے کہ آپ نے اس پالیسی میں ہائیڈرو کو رینیویبل میں شامل نہیں کیا اور اس کو شامل کریں۔ سمال ہائیڈرو کو پہلے ایک پوائنٹ آئی تھی ہائیڈرو کو، ہاں ہائیڈرو جی، لیکن سر دنیا بھر میں اگر آپ رینیویبل انرجی کی بات کریں تو سمال ہائیڈرو کو تو اسپیسیفکلی اسی ڈومین میں ڈالا جاتا ہے۔ اب انہوں نے اس میں وہ چیز نہیں کی۔ ایک چیز میں یہاں پہ نقوی صاحب نے ہائی لائٹ کی، یہ پلان جو IG سیف ہے، میں تھوڑا سا کلیئر کروں کہ یہ ابھی ریویو ہونا باقی ہے، اور جس شیپ میں ہے یعنی 79,000 میگا واٹ آپ نے 2040 تک کیا ہے، اس کو ڈیفینیٹلی نیپرا ریویو کرے گا انڈر کووڈ سچویشن، اور آپ کا ڈیفینیٹلی وہ سپلائی ٹارگیٹ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ کم ہو گئے۔ یہ تو چیز اپنی جگہ پہ ہونی آپ کا دوسرا سوال آپ کیجیے گا۔ جی، میں اسی کو کنٹینیو رکھتے ہوئے یہ جو آئل پرائسز حال ہی میں جو ہوئی اس حوالے سے، اور پھر ہمارا پھر ایک دم وہ چینج ہو گئی، اس حوالے سے آپ انرجی کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ میں آپ کو سب سے پہلے تو اس چیز کو سمجھنا ضروری ہے کہ ہمارے لوکل انرجی مارکیٹ کے جو خد و خال ہیں یہ اثر پذیر رہتے ہیں انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ پہ جو ہو رہی ہوتی ہے۔ اس کا ریزن ہے آپ کی جو تیل کی کھپت ہے کنٹری میں، کوئی 7 پیٹرول کی میں بتاؤں گا تقریباً 7 لاکھ لیٹرز پر منتھ ہماری ہے، اور اس طرح HSD کی آپ 6 لاکھ لیٹرز پر منتھ کے حساب سے ہے۔ 70% ہماری ڈپینڈنس امپورٹس پہ ہے، تو امپورٹ کا مطلب ہے کہ انہیں باہر سے لانی پڑے گی۔ وہاں پہ اگر پرائزنگ کا ڈفرینس آئے گا یا ڈیمانڈ کا ڈفرینس آئے گا، اس کا امپیکٹ یہاں پہ بھی ہوگا۔ ہوا یہ کہ کووڈ کی وجہ سے آپ کی موومنٹ اکنامک سلو ڈاؤن ہو گیا، موومنٹ آپ کی رک گئی۔ اس سلو ڈاؤن کی وجہ سے 4.2 بلین لوگ لاک ڈاؤن میں تھے اپریل میں۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ آپ کی ڈیمانڈ ایک دم سے نیچے آئی، اور محتاط اندازے کے مطابق 30% ڈیمانڈ آپ کی کم ہوئی۔ جو سپلائی سائڈ ہے آئل کی وہ اسی اسپیڈ سے چلتی تھی، اس کو آپ جلدی ختم نہیں کر سکتے، تو ادھر سے ڈیمانڈ بند ہو گئی، سپلائی زیادہ آتی رہی، تو آپ کے پاس اسٹوریج کرائسس پیدا ہو گئی۔ آپ کے پاس اتنے ویئر ہاؤسنگ سسٹم نہیں تھا، اسٹوریج سسٹم نہیں تھا، اس لیے جو ہے وہ سپلائی، یہ ریزن تھا کہ آپ ایک دم سے پرائزز کی ڈاؤن ہوئی۔ پاکستان میں اس کا امپیکٹ آیا، ہم 20 لیٹر تک 20 روپیز پر لیٹر کے تک پرائز اس کی نیچے آئی۔ اس کے بعد رسپانس یہ آیا کہ یہ اوور آل ہماری جنریشن تھی آئل کی، US کا، رشیا کا اور سعودی عربیہ کا ملائیں 35 ملین ٹنز پر منتھ جو ہے پروڈکشن ہوتی ہے، جو کہ 15 ملین ٹن پر آ گئی۔ اس کی وجہ سے جو ہے ان کا جو ہے ریسپانس جو ہے سپلائی سائڈ پہ کم ہوا اور پرائزز پھر اپریشیٹ ہونا شروع ہو گئی۔ یہی وجہ ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جی مئی اور جون میں اتنا فرق کیوں آ گیا، مئی میں ہمارا 20 لیٹر جو 20 روپے لیٹر سے ایک دم سے 46 تک ہماری بات آ گئی۔ اس کا ریزن یہ تھا کہ سپلائی سائڈ سے اس کا ریئیکشن آ گیا۔ تو یہ سارا جو امپیکٹ آیا وہ انٹرنیشنل جو مارکیٹنگ ڈائنامکس تھی اس کا امپیکٹ سیدھا سیدھا یہاں پہ۔ میں نقوی صاحب آپ کی طرف ہوں گا، اس وقت جو مارکیٹ میں جو ایک ہوا ہے جو بہت، وہ یہ کہتے ہیں کہ IPPs والے ریٹرن آن ایکویٹی، بہت سارے ٹی وی پروگراموں میں بھی یہ بات شامل ہوتی ہے کہ یہ 16%، 15%، 14% بہت زیادہ چارجز کرتے ہیں جی، یہ من مرضی کے ان کے جو معاہدے ہیں وہ سٹرکچر کیے گئے ہیں، ایک مافیا نے سٹرکچر کرائے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کی کیا ہے کہ ایک انویسٹر جو امریکہ سے یا چائنا سے آتا ہے اور $100 لاتا ہے، اس کے پاس اپنے ملک میں بھی اپرچونٹیز موجود ہیں کہ وہ انویسٹمنٹ کرے، اور اس کے بعد ایک اپرچونٹی یہ ہے کہ پاکستان میں آئے اور پاکستان نے ایک پالیسی دی اور اس پالیسی کے سامنے رکھتے ہوئے وہ آ کر یہاں انویسٹمنٹ کرتا ہے۔ تو پھر مجھے بتائیں کہ ہم اٹھ کر بغیر کسی جانے بوجھے ہم ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، اس حوالے سے آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا ہم ملک کی مفاد میں یہ کام کر رہے ہیں یا اس کے مخالفت میں کر رہے ہیں؟ درست، بہت اچھا سوال ہے۔ وہ پہلے سوال سے اصل میں یہ جڑا ہوا ہے یہ سوال۔ جی دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ ہائنڈ سائٹ کہتے ہیں 2020۔ آپ کو ماضی میں جب آپ دیکھتے ہیں نا، جب آپ فیصلے کر رہے ہوتے ہیں تو بڑا مشکل ہے فیصلہ کرنا، لیکن جب آپ ماضی میں دیکھتے ہیں تو آپ کو ہر چیز بڑی ویزیبل، صاف ستھری نظر آتی ہے۔ گزارش یہ ہے کہ
پہلے میں اگر اجازت دیں تو میں کوئکلی بس اس جلدی، کمپلیٹ کر لوں. میرے پاس ٹائم بہت کم ہے. جی بالکل. دیکھیں یہ جو میں عرض کر رہا تھا نا کہ یہ جو پلان آیا ہے اگر ہم اس دفعہ فکس کر لیں تو ہمیں مستقبل میں اس طرح کے سوال نہیں اٹھانے ہوں گے جس طرح آپ نے جیسے فرمایا نا کہ بھئی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ROE زیادہ تھا وغیرہ وغیرہ. یہ کیوں ہم کہہ رہے ہیں؟ بیکاز ہم جب ایکسیس کیپیسٹی ہم نے انسٹال کر لی ہے ڈیو ٹو لیک آف کوآرڈینیشن اینڈ پراپر پلاننگ، تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یار ہم اپنے کانٹریکٹس کو کیسے فکس کریں، ان کو کیسے ری وزٹ کریں. تو لیگلی تو ممکن نہیں ہے اس کا تعاون کو کر لے تو کر لے، وہ ایک ملکی مفاد میں سب ادارے آئیں اس میں سب سٹیک ہولڈرز آئیں، لیکن کانٹریکچولی اور لیگلی اس کو چھیڑنا میرے خیال میں ملک کے مفاد میں نہیں ہوگا. لیکن میں کوئکلی اس میں جاتا ہوں. دوسرا پوائنٹ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ڈرافٹ پالیسی ہے ہماری آ رہی، اس کو پہلے فائنل کرنے کی ضرورت ہے اور گورنمنٹ سے رہنمائی لینے کی ضرورت ہے، نیپرا کو بھی اور NTDC کو بھی، کہ بھائی یہ واقعی آپ کا یہ ٹارگٹ ہے اور وہ بڑے اگریسو ٹارگٹس ہیں. تو اس کے نتیجے میں پھر مجھے جو بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. جی ضرور. ناظرین چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، لیکن بریک سے واپس آ کر ہم اسے انرجی کے حوالے سے اور کانٹریکٹ کے حوالے سے اور یہ جو اس وقت جو سرکولر ڈیٹ ہے اس حوالے سے تفصیلاً گفتگو کریں گے. اسٹے ود اس.